ایک بہن کا سوال ہے کہ کیا مسجد قباء میں 2 رکعت نفل نماز ادا کرنے کا ثواب ایک عمرہ کے برابر ہے؟ تو جی بالکل، اس کا ثواب ایک عمرہ کے برابر ہے۔ اس کی جو دلیل ہے وہ جامع ترمذی کی ایک حدیث میں ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسجد قباء میں نماز پڑھنے کا ثواب ایک عمرہ کے برابر ہے۔ ایک اور حدیث آتی ہے، متفق الحدیث ہے، وہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں اور مشکات میں بھی آتی ہے۔ حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتہ کبھی پیدل اور کبھی سواری پر مسجد قباء تشریف لے کر جاتے اور وہاں جا کر 2 رکعتیں آپ پڑھا کرتے تھے۔ تو ہر سیٹرڈے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا تو پیدل یا کسی سواری کے اوپر آپ مسجد قباء جاتے تھے۔ تو مسجد قباء میں 2 رکعت نفل نماز ادا کرنے کا ثواب ایک عمرہ کے برابر ہے۔ یہ حدیث بالکل ٹھیک ہے۔